السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو انادر ولوگ. آج کا ولوگ کرتے ہیں شروع. آپ دیکھ رکھے ہیں جٹ سردار یوٹیوب چینل. ٹھیک ہے جی، امید آپ خیریت سے ہوں گے، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، آباد رہیں اپنے اہل خانہ سمیت. اور آج کا ولوگ بہت مزیدار ہونے والا ہے. آج آپ کو اسلام آباد دکھا رہے ہیں. آج کا موسم بہت ہی پیارا ہے، آپ کو دکھاتے ہیں. یہ چیک کریں جی، ماشاءاللہ زبردست پیارا، ہلکی ہلکی دھوپ ہے اور بہت ہی پیارا موسم ہے جی. یہ چیک کریں، ٹھیک ہو گیا جی. یہ آپ کو اسلام آباد سے ہم براہ راست دکھا رہے ہیں. واہ جی واہ، یہ چیک کریں جی، زبردست. کیسا لگا ویور اسلام آباد آپ کو آج دکھا رہے ہیں؟ اسلام آباد کا تھوڑا ریویو کراتے ہیں. اسلام آباد کی روڈیں وغیرہ آپ کو دکھا رہے ہیں کیسا ہے. یہ دیکھیں ولاگ آپ نے مس نہیں کرنا، ولاگ آپ نے پورا دیکھنا ہے، پھر آپ کو مزے مزے کی چیزیں دکھائیں گے ادھر. زبردست چیک کریں جی، ہماری بھی روڈیں بڑی پیاری ہیں. دارالخلافۃ اسلام آباد کی دیکھیں جی، موٹر وے جیسے ہے، موٹر وے کی جیسے ہے دیکھیں جی، بالکل. واہ جی واہ، بیوٹیفل. یہ ابھی ہم جا رہے ہیں، یہ دیکھیں جی انڈر پاس آ گیا ہے. یہ انڈر پاس آ گیا بلیو ایریا والا. بلیو ایریا آپ نے دیکھا ہوگا سینٹرس کے ڈاؤن والی سائڈ پہ ہے. اور یہ چیک کریں جی، بہت بڑا انڈر پاس ہے، بڑا پیارا، جسے آپ گھر بھی کہہ سکتے ہیں، اور بہت ہی پیارا، بیوٹیفل، زبردست. یہ چیک کریں جی، واہ جی واہ، سلام بازو. یہ چیک کریں جی، ایسے نظارے آپ کو نہیں دیکھنے کو ملیں گے. یہ آپ کو ملیں گے جٹ دے سردار کے چینل کے توسط سے. یہ والے ویو ملیں گے، یہ والے مناظر ملیں گے، یہ والے منظر ملیں گے آپ کو جٹ دے سردار کے چینل کے توسط سے. ٹھیک ہے جی، اس طرح آپ کو اسلام آباد کوئی نہیں دکھائے گا جیسے ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. یہ والا تو آپ مس بالکل ہی نہ کریں، بہت ہی پیارا. دونوں سائڈوں سے یہ دیکھیں درختوں سے شارائے بالکل چھپی ہوئی ہیں، اور بہت ہی پیارا ویو ہے جی، بہت پیارا ویو، ماشاءاللہ جی، زبردست، بیوٹیفل. اور یہ تھوڑے سے ہلکی ہے، دوپہر کا ٹائم ہے اس ٹائم، یہ تھوڑی سی شام ہو جائے تو میں آپ کو پیارا پاکستان، پیارا اسلام آباد آپ کو صحیح دکھاؤں، اور صحیح نظر آئے آپ کو وضعہ. ابھی تھوڑی سی ہلکی شام ہو رہی ہے، آپ کا دوپہر کا ٹائم ہے تو بہت ہی پھر بھی پیارا موسم ہے جی، زبردست. یہ دیکھیں جی، شرائیں بالکل چھپی ہوئی ہیں، زبردست. چیک کریں، یہ دیکھیں لیفٹ رائٹ رختوں سے. اوہ واہ جی واہ، کیا نظارہ. یہ دیکھیں، یہ بجلی کا نظام ہے، اور یہ ہمارا سورج ہے جی. یہ دیکھیں جی، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، اللہ ہم پہ فضل و کرم فرما، ہم پہ رحم فرما. یہ اللہ سب کو غیب کے خزانے سے عطا فرما، یا بھی مدد فرما. ٹھیک ہے جی، thank you.
ये इस्लामाबाद का थोड़ा सैड एरिया है। एक जो सोसाइटियाँ हैं बहुत ही प्यारी प्यारी ज़बरदस्त और बहुत ही प्यारी प्यारी ये देखें जगह हैं जी। आपको इधर इस्लामाबाद में आप अपना मकान बना लें और ये चेक करें जी, बहुत ही प्यारा इस्लामाबाद के मंजिर हैं, मनाजिर हैं, व्यू भी बहुत अच्छे हैं। इधर इधर सामने को है, इधर पीर सवावा है, इधर मकान है, इधर न्यू मकान है। हफ्ते ना जाए जी, बेहद ज़बरदस्त ब्यूटीफुल। ये इस्लामाबाद आपको दिखा रहे हैं जी, F10 के मनाज़िर ज़बरदस्त चेक करें। F10 आपको दिखा रहे हैं इस्लामाबाद।